अमीरुल उमरान नवाब खलीलुल्लाह खान को औरंगजेब के खुफिया पैगाम मिले कि शाहजहां के मैदान जंग में उतरते ही हम आधी लड़ाई हार जाएंगे, इसलिए जिस तरह भी मुमकिन हो जिले इलाही को सफर से बाज रखा जाए। बूढ़े नवाब ने, जिसकी खानदान चुगताइया से कराबत थी और जो आसिफ जाह का चश्म चराग था, खलत फाखरा जेबतन की और हाथी पर सवार होकर किला मुअल्ला की तरफ चल पड़े। जुमला खान ख्वाजा सरा ने पेशवाई की और फाजिल खान हाजिब बारगाह ने नवाब की बारियाबी की इजाजत हासिल की। शहनशाह उस वक्त मुजल्ला व मुतल्ला और मुरस्सा शीश महल में तशरीफ फरमा थे। नवाब ने कोरनश के बाद सर उठाया तो देखा कि दारा शिको, दीवाने कुल, रुस्तम खान और मीर बख्शी इस तरह साकित खड़े हैं गोया उनके सरों पर परिंदे बैठे हों। शहनशाह ऊंची मसनद से पुष्ट लगाए, एक पैर पर पैर रखे, गुल तकियों पर कोहनियां रखे दराज है और चेहरे से जलाल टपक रहा है। अमीरुल उमरा अभी अपने ख्यालात मुजतमा भी न कर पाए थे कि शहनशाह ने मुखातिब कर लिया। कौन इस नाफहम दारा को समझाए कि जब माबदौलत मैदान जंग पर नुज़ूल इजलाल फरमाएंगे तो कम नसीब और नामुराद बागी अपने हाथों से अपने हाथ बांध कर हाजिर हो जाएंगे, और अगर जंग हुई तो सरदारान उज़ाम माबदौलत की निगाह में इफ्तिखार हासिल करने के लिए अपना सर हथेली पर रखकर दाद शुजाअत देंगे और बदनसीबों के हलीफ अपने लश्करों के साथ हमारी हुजूरी की शरफ से मुशर्रफ होंगे। ज़िले इलाही के ख्याल मुबारक की ताईद हर बंदे दरगाह का फर्ज है, ताहम इस अजली वफादार हुकूमत और पुश्तीनी नमक खार दौलत की नाकिस राय में फलक बारगाह का दारुल हुकूमत से हरकत फरमाना जरूरी नहीं है। ये दुरुस्त है कि धर्मत की लड़ाई शाही लश्कर के हाथ से निकल गई, लेकिन उसका वाहिद सबब यह था कि चुगताई शहजादों के मुकाबले में खुद्दाम बारगाह इस शुजाअत का इजहार न कर सके जिसकी उनसे तवक्को थी। लेकिन जब महीन पूरे खिलाफत खासाने दौलत के साथ मुकाबले पर उतरेंगे तो फतह यकीनी होगी। दारा शिकोह ने सीने पर हाथ बांधे और तुंद आवाज में बोला, हरचंद के बारगाह आलम पनाही में कुछ अर्ज करना बेअदबी है, ताहम चूंकि यह हमारी नामूस, जिंदगी और मौत का मसला है, इसलिए गुजारिश करना पड़ता है कि अगर नसीब दुश्मना मिजाज मुबारक और नासाजगार हो गया तो दुनिया कहेगी कि बुज़दिल और नाअहल दारा ने बीमार शहनशाह और शफीक बाप को अजियत पहुंचाई। आलम पनाह अगरचे बंदा नाचीज जिले सुबहानी के दौरे मुबारक में औरंगजेब की बागियाना और गद्दाराना हरकतों की सरजनिश न कर सका तो उम्र भर उसकी साजिशों का शिकार रहना पड़ेगा। जिले इलाही के दारुल खिलाफत से जुम्बिश के दोनों नताइज औरंगजेब के हक में होंगे। शहनशाह से शिकस्त बाप से शिकस्त होगी और रहम की हकदार होगी, और अगर हम पर मुकद्दर का अजाब नाजिल हुआ तो ये इतना बड़ा अलमिया होगा कि आले तैमूर की तारीख क़यामत तक रोती रहेगी। मुअर्रिख इस बद इक़बाली का तमाम इल्ज़ाम कमतरीन खलायक के सर थोप देंगे। आलम पनाह दारा शिकोह अगर कामयाब होता है तो ज़िले सुबहानी के इक़बाल की बरकत है, और अगर लौहे महफूज में कुछ और मुकद्दर किया जा चुका है तो वो सब कुछ दारा शिकोह के नाम लिखा जाएगा। फलक बारगाह की ज़ात बाबरकात इस दाग से कतई महफूज रहेगी। देर तक सुकूत रहा। हाजरीन की निगाह तला बाफ कालीनों के फूल घूरती रही। फिर आवाज आई, बाबा दारा शिकोह, क्या तुम शाहजादा सुलेमान की फातेह अफवाज की वापसी का इंतजार नहीं कर सकते? अमीरान आली वकार जो अपने मराकज से हरकत कर चुके हैं, माबदौलत के हुजूर में उनकी बारियाबी तक जंग से गुरेज नहीं कर सकते? जिल्ले अल्लाह धर्मत की फतह के नशे में चूर बागी गुस्ताखाना बढ़ते चले आ रहे हैं। आलम पनाह इस मनहूस घड़ी का तसव्वुर फरमाएं जब मालूम दुनिया के एक अजीमुल मर्तबत शहनशाह की बारगाह बेअदबी का शिकार होगी और लश्करों की हिरासत में ले ली जाएगी। आलम पनाह यकीन फरमाएं कि राव 76 साल हाड़ा के सिवा बर्क अंदाज खान का तोपखाना बागियों की तबाही के लिए काफी है। बंदे दरगाह की गुजारिश है कि आला हजरत किला मुअल्ला में जुलूस फरमा रहे हैं और अपनी गिरा कदर दुआओं के साथ गुलाम को रुखसत जंग अता फरमाएं। थोड़ी देर के सुकूत के बाद शहनशाह ने आसमान की तरफ दोनों हाथ उठाए और दुआ की, रब्बुल आलमीन, अगर इस गुनाहगार की कोई नेकी कबूल हुई हो तो उसके सदक़े में दारा शिकोह बाबा को सुरखरू कर। फिर दोनों हाथ तकियों पर रख दिए जो दरबार की बर्खास्तगी का हुक्म था। 700 नजूमियों, आलिमों, संतों और साधुओं ने हुक्म लगाया कि साहिब आलम 18 मई को
3 पहर दिन चढ़े जंग के लिए सवार हों। और फिर वो दिन आ गया जो कौमों और मुल्कों की तारीखों में कभी कभी आता है और मुल्कों और कौमों की तारीख बदल देता है, ख्वाबों को परेशान कर देता है, ताबीरों पर पहरे बिठा देता है और तकदीरों पर मोहरें लगा देता है। शहनशाह तख्त ताउस पर जुलूस फरमा था। दीवाने आम के सुतूनों की मानंद हाजरीन दरबार साकित खड़े थे। पंखे सांस रोके चल रहे थे कि दारा ने गुजारिश की, बंदाए दरगाह को रुखसत अता फरमाई जाए कि साथ करीब आ पहुंची। जिले सुबहानी जो खला में कुछ ढूंढ रहे थे चौंके, दारा पर निगाह की, कमजोर, बीमार और गमजदा निगाह की। दारा शिकोह के बूढ़े बाप के होंठ लरज रहे थे और एक डाल की तस्बीह के सुबुक सजिल आबदार मोती एक के बाद एक इसी तरह कामती उंगलियों से गुजर रहे थे। फिर वो एतबार खान और मुखलिस खान के मजबूत हाथों के सहारे उठे, आहिस्ता आहिस्ता तख्त ताउस की सीढ़ियां उतरने लगे। ये कहाँ मालूम था कि खुद अपने हुक्म से बनवाए हुए तख्त ताउस से वो आखिरी बार उतर रहे हैं और फिर कभी बैठना नसीब न होगा। आखिरी सीढ़ी पर दारा ने सर झुका दिया, दोनों हाथों में चेहरा लेकर सीधा किया, सीने पर दम किया, पुरनम आंखें दारा की मुअद्दब आंखों में डाल दी और खड़े कांपते रहे जैसे लर्जे का हमला हो गया। फिर किबला रू खड़े हुए, आसमान की तरफ हाथ उठाकर फातिहा पढ़ा, चेहरे पर हाथ फेरने के बहाने आंसू पोंछ डाले कि हाजरीन, आदाब शहनशाही से वाकिफ हाजरीन पर राज फाश न हो। हाथ बढ़ाकर दारा को सीने से लगा लिया। हरचंद के दारा के भारी बख्तर के कांटे नातवां और हरीर पोश जिस्म में गड़ते रहे, लेकिन देर तक उसे कलेजे से लगाए खड़े रहे। मुकद्दस हाथों की गिरफ्त ढीली होते ही दारा एक कदम पीछे हटकर इतना झुक गया कि उसकी आंखों से छलकते हुए आंसू मुलाहजा न फरमाए जा सके। सलाम खत्म हो गए, लेकिन वो उसी तरह खड़ा रहा। जब आंखों के वो मोती जो तख्त ताउस से कहीं ज्यादा कीमती थे जरदोज कालीनों में खो गए, तब दारा ने सर उठाया। दीवाने आम की सीढ़ियों पर वो रथ खड़ा था जिस पर नजूमियों और पंडितों के कौल के मुताबिक सवार होकर दक्कन की तरफ लड़ाई के लिए निकलना इंतहाई मुबारक था। शहनशाह ने आंसुओं से धुंधली आंखों से आखिरी बार, शायद हमेशा के वास्ते आखिरी बार दारा को देखा और हाथों को इस तरह जुम्बिश दी गोया फरमा रहे हों, आज सब कुछ लुट गया। दारा दीवाने आम के दरमियान से गुजरने लगा कि दीवाने कुल ने हाथ जोड़कर गुजारिश की, आलम पनाह के मराहे में खुसरवाना का हुक्म है कि साहिब आलम यहीं रथ पर जलवा अफरोज हों। दारा ने इस एजाज के शुक्र में जो किसी मुगल शहजादे को मुगल शहनशाह से नसीब ना हुआ था, जिले सुबहानी की तरफ देखा जो गुलाल बार में यशिब के असा पर दोनों हाथ रखे खड़े थे और साथ सलाम किए और उस रथ पर पांव रख दिया जिसके पहिए तक सोने के पत्रों से मुंडे हुए थे। चारों घोड़े जवाहरात में गुंधे हुए थे। उसके सवार होते ही नौबत खाने के दोहल गरजने लगे, नक्कारे धमकने लगे और तोपें सर होने लगी। नारों, जय जयकारों और मुबारकबादों से जमीन और आसमान भर गए। धौलपुर एक मंजिल था कि करावलों ने पर्चा लगाया कि औरंगजेब दरिया चंबल के नजदीक आ गया है और उसका हरावल घाट पर तैनात शाही लश्कर को छेड़ने लगा है। मासूम आलिम, फलसफी, शायर, मुसन्निफ और सूफी दारा शिकोह, जिसने अहद शाहजहानी की किसी बगावत को फुरू न किया था, किसी किले को सरनगू न देखा था, किसी जंग के फैसला कुन लम्हों की कहरमानियत को अंगेज न किया था, इस खबर से महजूज हुआ। फिर हरीर परनियां पहने हुए शाहसवार इलाका चंबल के जमींदारों के नाम फरामीन लेकर उठे कि 50 मील के इलाके के अंदर जितनी और जिसकी किश्तियां हों जब्त कर ली जाएं और खुद 60,000 आहन पोश सवारों और प्यादों के भारी लश्कर को रकाब लेकर उड़ा और चंबल के घाटों पर घटाटोप बादलों की तरह छा गया। अमीरान आतिश के जिलों में बनफ्स नफीस घोड़े पर सवार होकर चंबल के उतारों के नशेब व फराज मुलाहिजा किए, टीलों और फराजों का इंतखाब किया, किश्वर कुशाह, गढ़भिंजन, अताब शाही, कहर आलम और फतेह मुबारक नामी मशहूर तोपों की नशिस्तगाहें मुतय्यन की, दमदमे बनाए जाने के अहकाम सादिर किए, 5,000 शुत्र सवार जंबूरें और तुफंगें तैनात की और फलक बारगाह नाम की सुर्ख बारगाह को ऊंचे चौरस मैदान पर बर्पा किए जाने का हुक्म दिया। चंबल के जनूबी किनारे पर फलक बारगाह से 5 मील दूर औरंगजेब का हल्का छोटा स्याह मखमल का सरापरदा खास खड़ा था।
قناتوں کے حصار میں ہاتھی دانت کے تخت پر وہ فولاد کا لباس پہنے پا انداز پر پاؤں رکھے بیٹھا تھا۔ سامنے قالینوں پر وہ سپاہی بیٹھے تھے جنہوں نے 18 برس تک اورنگزیب کے گھوڑے سے گھوڑا ملا کر تلواریں ہلائی تھیں۔ پھر خانہ نجابت خان حاضر ہوا۔ وہ تخت کے پاس ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا خبر ہے؟ اورنگزیب نے فوراً سوال کیا۔ عالی جاہ کا اقبال بلند ہو، بھکڑ کا زمیندار جیکار سنگھ بندیلا کہتا ہے کہ یہاں سے 40 میل دور بہادر پور کے گنجان جنگل میں ایک خفیہ اتار ہے جس کا علم اس علاقے کے عام لوگوں کو بھی نہیں ہے۔ علاقہ دلدل کا ہے، پانی کسی جگہ بھی 4 فٹ سے اونچا نہیں ہے۔ اگر والا جاہ حکم فرمائے تو لشکر اتار دوں۔ اورنگزیب نے تأمل کے بعد پھر دریافت کیا، توپیں، ہاتھی، گھوڑے، رسد؟ ہاتھی تک کشتیوں کے ذریعے اتارے جا سکتے ہیں۔ 40 میل؟ اس کی کیا ضمانت ہے کہ جیکار سنگھ ہم کو فریب نہیں دے رہا؟ دارا شکو سے نفرت کے علاوہ اس کے بوڑھے باپ اور جوان بیٹوں کے سر ہمارے قبضے میں ہیں۔ اورنگزیب نے پہلی بار اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہم ایک گھڑی بعد سوار ہو جائیں گے۔ ابتدائی رات کے ہلکے اندھیرے میں 30,000 لشکر ہزارہا کوتل گھوڑوں، بار بردار اونٹوں اور خزانے کی سانڈنیوں کے ساتھ گھوڑوں پر سوار ہو چکا تھا۔ 12 گھنٹوں کی مسلسل اور بھیانک جلغار کے بعد بہادر پور کے جنگلوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ چمبل کے دامن میں قدم رکھتے ہی جیکار سنگھ بندیلا 500 سواروں کے ساتھ سلام کو حاضر ہوا اور خبر دی کہ خان دوراں اور کنور 5000 سواروں کے ساتھ چمبل پار کر چکے ہیں۔ باقی لشکر اتر رہا ہے۔ اورنگزیب نے میر بخشی شیخ میر کی طرف گھوڑا موڑ کر حکم دیا۔ راجہ جیکار سنگھ بندیلا کو بہادر پور راج عطا ہوا۔ 10 میل تک تمام علاقہ بہادر پور راج میں شامل ہوا۔ 2000 منصب عنایت ہوا، 10,000 اشرفیاں بخشی گئیں۔ میر بخشی نے گھوڑے سے اتر کر کورنش میں جھکے ہوئے زمیندار کی کمر میں تلوار باندھ دی، دوسرے خادم کے ہاتھ سے مندیل لے کر خطاب راجگی کے طور پر پہنا دی اور راجہ کی راہبری میں تمام لشکر گنجان جنگلوں میں کھو گیا۔ ظہر کی نماز کے بعد دریا پر چڑھائی کی۔ بنفس نفیس گھوڑے سے کود کر دلدل میں پھان پڑا اور سارا لشکر خان دوراں کے قدموں کے نشانوں پر پاؤں گاڑتا چل پڑا۔ اوپر سیدھا آفتاب تھا اور نیچے گہرا دلدل اور جسم پر فولاد کا لباس اور سامان ضرورت تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں قیامت برپا ہو گئی۔ خود شہزادہ کمر تک دلدل میں دھنس گیا۔ میر بخشی اپنے گھوڑے کی لگام چھوڑ کر مدد کے لیے بڑھنے کی کوشش کرنے لگا تو ڈانٹ دیا گیا۔ اورنگزیب پیٹ کے بل سیدھا ہو گیا، آہستہ آہستہ پاؤں نکالے اور کسی نہ کسی طرح کھڑیوں کی شدید جان لیوا محنت اور مشقت کے بعد پولے پولے پاؤں رکھتا آگے بڑھنے لگا اور پوری گردن موڑ کر لشکر کو ملاحظہ کیا تو گردن تک دلدل میں دھنسے ہوئے گھوڑے زبانیں نکالے ابلی ہوئی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے اور بے بسی سے مر رہے تھے۔ آدمی پیاس سے تڑپ رہے تھے، پانی کی چھاگلیں دلدل میں دھنس گئی تھیں۔ اشرفیوں اور روپوں کے اونٹ قہر آسمانی کا شکار ہو کر رہ گئے تھے۔ ان کے بلبلانے اور گھوڑوں کے ہنہنانے اور ہاتھیوں کے چنگھاڑنے کے علاوہ کوئی آواز نہ تھی۔ سپاہی مر رہے تھے لیکن اورنگزیب کے خوف سے چیخ نہ سکتے تھے، فریاد نہ کر سکتے تھے، مدد کے لیے پکار نہ سکتے تھے۔ آنکھوں کے سامنے ٹھنڈے پانی اور میٹھے پھلوں سے لدے اونٹ کھڑے تھے، چل رہے تھے، دھنس رہے تھے، لیکن پیاس سے مرتے ہوئے انسان کو ایک قطرہ میسر نہ آ سکتا تھا۔ آہنی ارادے اور فولادی اعصاب کا اورنگزیب آگے ہی آگے بڑھتا گیا۔ ایک بار اس نے دیکھا کہ دائیں بائیں آگے پیچھے ہزارہا انسان مکڑی کے جال میں پھنسے ہوئے کیڑے مکوڑوں کی طرح مر رہے ہیں یا مر چکے ہیں۔ اس نے اپنے آپ کو تھوڑا سا موڑ کر لشکر کو حوصلہ دیا۔ دلاورو، اگر ہم صحیح و سلامت واپس ہو سکتے ہیں تو واپس ہو جاتے ہیں، لیکن اب پیچھے قدم ہٹانا آگے بڑھنے سے کہیں خطرناک ہے، اس لیے خدائے بزرگ و برتر کا نام لے کر جلغار کرو۔ چمبل کی فتح نصف جنگ کی فتح ہے۔ پھر میلوں تک چمبل کا میلا گدلا پانی انسانوں اور جانوروں سے بھر گیا۔ اورنگزیب دریا میں کھڑا رہا، خدمت گزار اس کا بکتر دھوتے رہے۔ خان دوران اور کنور رام سنگھ سلام کو حاضر ہوئے اور لشکر کا جائزہ لیا گیا تو پتہ چلا کہ 5000 جانیں، ہزارہا سواریاں اور لاکھوں کا سامان چمبل کی بھیٹ چڑھ گیا۔ ہر چند کے سوار اور گھوڑے شدائد سے چور تھے، لیکن دریا کے مشرق میں بڑھ کر بلند اور محفوظ مقامات پر قبضہ کر لیا۔ کشتیوں سے لدی گاڑیاں جو چیونٹیوں کی قطاروں کی طرح رینگتی نظر آ رہی تھیں،
नए हासिल किए हुए बेहतर किनारों पर लगा दी गईं। शहजादा मुराद से दरखास्त की गई कि बाकी लश्कर और तमाम साजो सामान और तोपखाने के साथ उठे और किश्तियों के जरिए दरिया पार करके आ मिले और खुद राजा जयकार के खेमों में जो कुमार राम सिंह की निगरानी में आरास्ता किए गए थे आराम के लिए दाखिल हुआ। अकबर आबाद से आने वाली सड़क पर रुपहली पाखरें, नुकरई झांझें, जरी हमेलें, गर्दनियां और घुंघरू पहने अरबी साड़नियों का एक दस्ता अपने पीछे धूल के बादल उड़ाता नजर आया। पारगाह दारा की रोकार के सामने उतर पड़ा। अखलास खान ने मुसल्ला और मुकर्रब ख्वाजा सराओं का इस्तकबाल किया और हुक्म दिया कि फलों और शरबतों से तवाज़ो की जाए। मीलों तक का इलाका लश्करगाह की रोशनियों से जगमगा उठा था। फलक बारगाह रोशनियों के लिबास पर फानूस के जवाहरात पहने खड़ी थी। अंदरूनी दर्जों के सामने छिड़काव किए हुए मुसत्ता सहन में चांदनियां और जरदोजी कालीन आरास्ता थे। कल्ब में सुर्ख नमगीरे के नीचे सोने के तख्त पर ऊंचे तकियों से पुष्ट लगाए दारा दोजानू बैठा था। जरकार छत में फानूस रोशन था जिसकी रोशनी में दारा एक खत पढ़ रहा था। ख्वाजा सराओं की एक कतार मोर के परों के फर्शी पंखे हिला रही थी। सामने रुस्तम खान, फिरोज जंग और राव छतरसाल हाड़ा मुअद्दब बैठे थे। अमीरुल उमरा की निशिस्त खाली थी। सरपोश से ढका हुआ सुनहरा उगालदान उनकी निशिस्त के सामने अभी तक रखा था। दारा ने खत को खरीते जरी में डाल दिया। सितारों में गूंदी हुई बालों की लट की मानंद जगमगाती स्टिक की नय उठाई। फिरोज जंग ने गुजारिश की, सुल्तान सुलेमान अब कितनी दूर हैं साहिब आलम? आह रुस्तम, तुमने क्या जिक्र छेड़ दिया। कैसे कैसे सुलेमान हमने एक सुलेमान के लिए खो दिए। उम्र भर के आजमूदाकार रफीकों, बेझपक सिपाहियों और दूर अंदेश सूरमाओं को उसके साथ कर दिया। मोहब्बत अक्ल की दुश्मन होती है। साहिब आलम इतना अफसोस ना फरमाए, सुल्तान आ जाएंगे, हम उनका इंतजार करेंगे। हमको युद्ध में पहल करने की जल्दी क्या है साहिब आलम? चंबल हमारी तलवार की छाव में बहता है। एक एक घाट पर हमारा नेजा खड़ा है और हम अपने घरों में बराजते हैं और सुल्तान की राह तकते हैं। फिर हमदम खान ख्वाजा सरा बारियाब हुआ। घुटनों पर गिरकर गोशे मुबारक में सरगोशी की। दारा ने तामुल के बाद पहलू बदल लिया और दरबार बर्खास्त हो गया और शबनम खान के हाथ से बादशाह बेगम जहांआरा का खत लेकर पढ़ने लगा। पढ़ते पढ़ते निगाह उठी तो हमदम खान के बराबर खड़े हुए ख्वाजा सरा के दाएं हाथ की उंगली पर जमकर रह गई। जायजा लिया तो जरा बिख्तर में भी कमर बारीक और सीना मर्दों से कहीं भारी मालूम हुआ। फौरन मुखातिब हुआ, तुम्हारा नाम? ख्वाजा सरा बर्क की मानंद 3 कदम पीछे हटा और सलाम को झुक गया। शबनम खान। जिले जहां पनाही, अजनबी का खुद उतार लो। तस्लीम में खम ख्वाजा सरा का खुद उतरते ही सुर्ख मुबाफ में बंधे हुए स्याह रेशमी बालों का ढेर खुल गया। दारा की आंखें मुस्कुराने लगीं। अबरू को जुम्बिश हुई। शबनम खान ने सीधा करके बालों का नकाब इधर उधर कर दिया। लाला, लाला रुख, लाला बदन, लाला सिफत। हर खिताब पर उसने गर्दन झुकाकर सलाम किया। कंधार की यादगार मुहिम से रुखसत होते वक्त माँ बदौलत ने तुम्हें जाफर के हवाले कर दिया था। इसके बाद फिर कभी तुम मुलाहिजे में ना आई थी। दारा की निगाह ने उसके तमाम बदन का तवाफ कर लिया। जाफर ने हमारे बख्शे हुए इनाम का एहतराम किया, तुम्हें फूल की तरह रखा, खुशबू की तरह बरता है, उसी तरह रोशन, शादाब, मुअत्तर। लेकिन इस तरह बेस बदल कर आने की क्या जरूरत थी? महजूज हुए? तुमने माँ बदौलत को तहय्युर की मसरत नजर करना चाहिए। कबूल हुई, मकबूल हुई। महरम खान, जिले सुबहानी। कबल इसके कि लाला जाफर की क़यामगाह पर जाए, खलत हाफ्त पारचा माँ रुकू में जवाहिर अता हो। उसने रंजूर दारा को खुशकुन लम्हों की याद दिलाकर मसरूर किया। मादलत पनाह। लाला ने पा अंदाज पर सर रखकर गुजारिश की। खाके पा सौलत जंग के हुक्म के खिलाफ हक नमक अदा करने तरे दौलत पर हाजिर हुई है। दारा ने सर झुका लिया। स्याह चंगेजी अबरू एक दूसरे के करीब आ गए। माँ बदौलत तुम्हारी बात समझने से कासिर हैं। मुकर्रबीन बारगाह को हुक्म अता हो कि कनीज की बारियाबी राज रखी जाए। अता हुआ। खाके पा की आखिरी गुजारिश है कि तखलिए का हुक्म सादिर फरमाया जाए। दारा ने निगाह उठाई।
लाला सर्व की तरह सीधी खड़ी थी। गुलाबी चेहरे से पसीने के कतरे चमक रहे थे। हमदम खान, इसका बिख्तर उतार दो। बिख्तर से लाला इस तरह निकली जैसे न्याम से सैकल की हुई शमशीर निकलती है। तखलिया, सफेद रेशम की पेशवास और सफेद इतलिस के जल्द बदन पायजामे में लाला चंद गजों के फासले पर खड़ी चमक रही थी, महक रही थी। उम्र उसके जिस्म से खिराज लेना भूल गई थी। वक्त का धूल उड़ाता हुआ कारवां उसके बदन से दूर दबे पांव गुजर गया था। किसी बाल पर खाकिस्तर का एक जरा तक न था, किसी उज़्व पर शिकन न थी, किसी हादसे का नक्श पा न था, जैसे अभी अभी माले गनीमत के ऊंटों से उतार कर लाई गई हो। फिर हाथ बांध कर अर्ज हुई, सैयद जाफर सौलत जंग मीर आतिश शाहजादा सिवम औरंगजेब का जासूस है। जैसे बंदूक से गोली निकलती है उस तरह लाला ने एक ही सांस में फिक्रा उगल दिया। दारा ने सर से पांव तक चौंक कर उसे देखा, फिर अपने आप को संभाला। एक एक लफ्ज पर जोर देकर गरजने लगा, बेअदब, अपनी विसात को मत भूल। खासाने बारगाह पर ऐसे भयानक इल्जामात लगाने की सजा जानती है? मौत। जिले जहां पनाही, बड़ी बड़ी सजाओं की आखिरी सजा मौत। माँ बदौलत तुझे उस वक्त तक जिंदा रखेंगे जब तक तू सबूत देने से आजिज ना हो जाए। लाला ने गिरेबान से एक पर्चा निकाला, खोलकर हथेलियों पर रखा और घुटनों पर गिरकर दस्ते खास के सामने कर दिया और बोली, हजरत सलामत, शहजादा सेवम औरंगजेब की तहरीर नामुबारक से आशना होंगे। दारा ने कागज का पुर्जा पढ़ता रहा, हिफ्स हो गया। फिर कोहनियां जानों पर टेक ली, पेशानी हाथों में छुपा ली। बादशाहों और अमीरों की सोहबत याफ्ता कनीज ने मौका महल देखकर बयान करना शुरू कर दिया। एक एक तफसील के साथ कंधार का पूरा माजरा बयान कर दिया। ये भी कि मेहराब खान के तहाइफ की नज़र में जाफर ने किस रंग की अंगूठी पेश की थी। थकी हुई निढाल आवाज में दारा ने पूछा, ये सिलसिला कब से दराज है? कंधार से साहिब आलम। कंधार से? जाफर की बुलहवसी ने गद्दारी पर मजबूर किया और गद्दारी की सजा के खौफ ने उसे औरंगजेब की साजिश के दलदल में धकेल दिया। दौलत पनाह अगर वक्त अता फरमाए तो इस दावे की दलील में भी खुतूत पेश किए जा सकते हैं। दारा खामोश रहा। कनीज की नमक हलाली की गुजारिश है कि आला हजरत अमीरुल उमरा नवाब खलीलुल्लाह खान पर भी एतमाद ना फरमाएं। क्यों? कनीज कोई सबूत देने से आजिज है, लेकिन ये इल्म रखती है कि सौलत जंग अमीरुल उमरा के राजदार हैं। महरम खान, लाला को गुस्ल कराया जाए, खलत पहनाई जाए। दारा उसी तरह अपने तख्त पर बैठा था, उसी पहलू बैठा रहा। सफरी झाड़ों की शमें तब्दील कर दी गईं और कमल झिलमिलाने लगे। मुद्दत हुई आधी रात का गजर बज चुका था। बाहर नरसिंग बज रहा था। घोड़ों के सुमों और हथियारों की खड़खड़ाहट की तेज आवाजें आ रही थीं। एक राजा उसकी बारगाह की हिफाजत का फर्ज अंजाम दे चुका था और अपने सवारों के साथ रुखसत हो रहा था। अब दूसरा राजा उसकी जगह तैनात होने वाला था। अखलास खान ने डरते डरते जमीन बोस होकर इल्तिमास किया, हुक्म हो तो खासा मुबारक यानी खाना चुना जाए, ख्वाहिश नहीं है। नामुलायम और बेजार आवाज में जवाब अता हुआ और फिर अपने ख्यालों की दुनिया में चला गया जहां गद्दारियों के अजदहे फुंकार रहे थे। साजिशों की सूलियों का जंगल हूंक रहा था। चोर खंजर आस्तीनों के न्याम पहने दिलों में पैवस्त हो जाने के लिए तड़प रहे थे और इन सब के पीछे एक शख्स खड़ा था जिसके जिस्म पर लिबास शाहजहानी था, सर पर अमामे दीनी, बाएं हाथ में तस्बीह थी और दाएं हाथ में जिंदा खून से रंगीन तलवार। ये क्या जरूरी है कि लाला सच ही बोल रही हो? किसी ने उसके दिल से सवाल किया। लेकिन ये खत, और वो गजब से कांप उठा। ताली बजाने के लिए जानू से उठ गया, लेकिन लाला तुलू हो चुकी थी। फिर नकीब की आवाज बुलंद हुई। लाला उल्टे कदमों चलती पर्दों में गायब हो गई। राव 76 साल कोरनश अदा कर रहा था। सर से पांव तक लोहे में गर्क, कमर पर सामने जड़ाऊ खपू जुड़ा हुआ था और बाईं पहलू में 2 तलवारें झूम रही थीं। हाथ के इशारे पर तख्त के नजदीक खड़ा हो गया और दारा के तेवर देखने लगा। मुंह से एक लफ्ज इरशाद किए बगैर दारा ने उसे वो खत दे दिया जो लाला ने पेश किया था। राव ने सर पर रखा, पढ़ा और सुना। 18 बरसों में बेमहाबा इनायतों का ये वो फल है जो खास हमारी काब में चुना गया है। फिर नकीब ने रुस्तम खान फिरोज जंग की आमद का ऐलान किया। दारा ने निगाह उठाए बगैर हुक्म दिया, खान को खत दे दिया जाए।
خان نے خط پڑھ کر ولی عہد کا چہرہ پڑھا، راؤ کی حاضری کے مطلب پر غور کیا اور سنگین دیو کی مانند خاموش کھڑا ہو گیا۔ کوئی گھڑی گزرتی ہے کہ یہ خبر پیش کی جائے گی کہ ہمارے لخت جگر سلطان سلیمان نے ماں بدولت سے غداری کی اور لشکر شاہی کے ساتھ شجاع سے مل گیا۔ سولت جنگ، برق انداز خان، میر آتش۔ اور دارا کی آواز دانتوں میں پس گئی۔ بارگاہ کے باہر بہت سے گھوڑوں کے سموں اور ہتھیاروں کے ناوقت آوازیں بلند ہوئیں اور دارا کی سماعت متوجہ ہو گئی۔ پھر نقیب نے اعلان کیا، امیر الامراء وزیر الملک نواب خلیل اللہ خان بہادر سپہ سالار لشکر شاہی پیش ہوں۔ اور خان کے ہاتھ سے خط لے کر دارا نے اپنی آستین میں رکھ لیا۔ بوڑھا نواب کورنش ادا کر رہا تھا۔ دارا نے ٹھنڈے لاتعلق لہجے میں سوال کیا، نواب کی ناوقت حاضری اور وہ بھی سواروں کے ساتھ غور طلب ہے۔ نواب سیدھا کھڑا ہوا، کنکھیوں سے خان اور راؤ کو دیکھا اور جذبات سے آری بھاری آواز میں بولا، جو خبر میں لایا ہوں اس کی اہمیت کا تقاضا تھا کہ نمک خار دولت ہتھیار پہن کر اور خاصے کے سواروں کو رکاب میں لے کر حاضر ہو تاکہ حکم عالی کی تعمیل میں وقت ضائع نہ ہو۔ خبر بیان کی جائے، دشمن نے چنبل عبور کر لیا۔ چنبل عبور کر لیا؟ کیسے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ خادم بارگاہ کے ذاتی قراول خبر لائے ہیں کہ بہادر پور کے زمیندار جیکار سنگھ نے رہبری کی ہے اور یہاں سے 40-50 میل دور کسی خفیہ گھاٹ سے لشکر اتار دیا ہے۔ دارا جو تخت پر کھڑا ہو چکا تھا خواجہ سراؤں کی قطاروں کی طرف دیکھ کر تند لہجے میں بولا، برق انداز خان کو حاضر کیا جائے۔ چاندی کے پلنگ پر ریشمی مچھردان میں دارا شکو اونچے تکیوں پر سر رکھے دراز تھا، لیکن دارا کا ذہن بے قرار تھا، ایک کشمکش میں مبتلا تھا۔ لالا کی خبریں زہر میں بجھے ہوئے نشتروں کی طرح اس کی شہرگ میں پیوست تھیں۔ برق انداز خان کے قتل سے لشکر میں بے دلی اور بے چینی پھیل سکتی تھی، اورنگزیب کے منصوبوں کا رنگ اور گہرا ہو سکتا تھا، اور نواب اگر غداری کرنا چاہتا تو سب سے بڑی غداری یہ کرتا کہ دشمن کے چنبل عبور کرنے کی اطلاع نہ دیتا، اس اہم خبر کو اتنی دیر تک روکے رکھتا کہ غنیم کو شب خون کا موقع فراہم ہو جاتا، لیکن اس نے پہلی فرصت میں مطلع کیا۔ کاش سلیمان، دلیر خان روہیلا، راجہ مرزا، داؤد خان بسنت، کیسے کیسے کارگزار اور وفادار امیر ہماری خدمت سے جدا ہو گئے، کیسا بھاری اور آزمودہ کار توپ خانہ رکاب سے نکل گیا۔ توپ خانے کی تو کمر ٹوٹ گئی، کیسی کیسی بے نظیر توپیں چنبل کے کنارے ہی چھوڑ دینا پڑی۔ شاہی لشکر کی یہ پہلی جنگ ہوگی جس میں کوئی مشہور توپ شریک نہ ہو سکے گی۔ چنبل، اس ناگن نے تو ڈس ہی لیا۔ چمپت رائے، راجہ چمپت رائے بندیلا، اس کمبخت کے ساتھ کیسے کیسے سلوک کیے۔ چتوڑ کی بغاوت میں اس کو شریک سمجھا گیا، عساکر شاہی کو سرکوبی کا حکم دے دیا گیا، لیکن ماں بدولت نے یاوری کی، علاقہ واگزار کیا، جان بحال کی، اور اس نے ایسی غداری کی جس کا گمان تک نہ ہو سکتا تھا۔ غداری کا تو جعفر برق انداز خان سے بھی کبھی اندیشہ نہ ہوا۔ دشمن کی کوئی بھاری توپ 3 بار سر ہوئی اور خیالوں کے فانوس بجھ گئے۔ ایک لمحے کے لیے غلاموں کے ہاتھوں کے پنکھے تھم گئے۔ رباب کا سر ٹوٹ گیا، شاید ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گیا۔ اس نے چاہا کہ تالی بجا دے، لیکن مصلحت نے ہاتھ پکڑ لیے۔ آواز تمام لشکر نے سنی ہوگی، امراء کو بھی کچھ سوچنے اور کرنے کا موقع دیا جائے۔ تھوڑی دیر بعد خواجہ سراہ تلک حاضر ہوا، گزارش کی، امیر الامراء وزیر الملک نواب خلیل اللہ خان سپہ سالار لشکر شاہی در دولت پر حاضر ہیں اور ملتمس ہیں کہ اگر والا جاہ بیدار ہوں تو شرف باریابی عطا کیا جائے۔ نواب کی آواز نے نواب کے چہرے پر لگی ہوئی سیاہی کو اور دھو دیا۔ پلنگ کے پائنتی کھڑے ہو کر کورنش ادا کی، پھر عرض کیا، غلام کی ناقص رائے میں دشمن کا توپ خانہ حرکت کر رہا ہے۔ شب خون؟ نہیں صاحب عالم، جنگ کے لیے ہم تیار ہیں امیر الامراء۔ نقیب لشکر کو آراستہ ہونے کا فرمان پہنچائیں۔ فجر کی اذان ہوتے ہی دارا فلک بارگاہ کے گلال بار میں طلوع ہوا۔ امرائے جلیل الشان نے کورنش ادا کی، مہاسنت نے فتح کی بشارت دی اور زرد مالا گردن میں پہنا دی۔ دارا نے فکر سے آری آواز میں اعلان کیا، مہاراؤ مہاراجہ چھترسال ہاڑا والی بوندی کو ہراول عطا کیا گیا۔ 7000 منصب کے ساتھ 12000 سوار رکاب میں دیے گئے۔ داؤد خان کو پشت پناہی پر مقرر کیا گیا۔ شاعر، سپاہی،
जनरल राजा ने 7 सलाम किए और एक शेर पढ़ा जिसका मतलब था, राव को अगर 70 जिंदगियां मिले और वो तमाम की तमाम महाबली पर निछावर हो जाएं तो भी महाबली के विश्वास का बदल नहीं हो सकता। महाराजा मिर्जा राम सिंह राठौर को हफ्त हजारी मनसब, 12,000 सवार और पेश कौल अनायत हुआ। राजा कुर्निश अदा कर रहा था कि दूसरा ऐलान हुआ। खान आजम रुस्तम खान फिरोज जंग बहादुर सूबेदार दक्कन 12,000 लश्कर के साथ हमारे बाएं बाजू की सरबराही पर मुकर्रर हुए। अमीरुल उमरा वजीरुल ममालिक नवाब खलीलुल्लाह खान दस्ते रास पर कायम किए गए। तीनों एजाज याफ्ता सिपह सालारों को मुगल शहनशाही के उन बेशबहा इनामात पर मुबारकबाद दी जा रही थी, लेकिन तकदीर जो तमाम इनामों और अजाबों की माँ है, दूर खड़ी हंस रही थी। जरनिगार फौलाद की घुंघरूदार पाखर पहने, मस्तक पोश में सूंड छुपाए, लालो जवाहर से जगमगाती सब्जी अम्मारी पीठ पर रखे दारा का मशहूर हाथी फतेह जंग सामने आया। अगले पैरों पर झुककर सूंड को मस्तक पर रखकर सलाम किया, चंघाड़ कर फतेह की मुबारकबाद दी और खड़ा होकर झूमने लगा। गुलामों ने तलाई सीढ़ी थाम ली। दारा ने हाजरीन को देखा, तबस्सुम किया, सीढ़ी पर दायां पांव रखा और कड़क कर कहा, गरीब माफ, मगरूर मर्ग। 25 ऊंटों पर लदे हुए बाजे गरजने लगे और जमीन और आसमान उनके शोर से भर गए। औरंगजेब बारगाह से बरामद हुआ तो सालारों ने फतेह की बशारत नजर में पेश की। ठंडी होशियार चमकीली आंखों से एक एक चेहरे पर लिखी हुई यकीन और वफा की इबारत का मुतालिया किया। लोहे में गर्क कोहे वकार हाथी सामने लाया गया, जिसकी आहन पोश सूंड में 2 मन की जंजीर लटकी हुई थी और पीठ पर सोने की अमारी कसी हुई थी। हाथी ने फीलबान का इशारा पाए बगैर सलाम किया, चिंगाड़ कर फतेह की दुआ दी। गुलामों ने सुनहरी सीढ़ी लगा दी जो औरंगजेब ने जुम्बिशे सर से हटा दी। हाथी ने अगले पैर झुका दिए और सूंड पेश की। तलवार की तरह लांबे और गुर्ज की मानद भारी दांतों पर औरंगजेब ने हाथ रखे और गरजदार आवाज में वो मशहूर जुमला दोहराया जो सिकंदर आजम ने दाराए ईरान के खिलाफ सवार होते वक्त अदा किया था, आज अपना सर नहीं या दुश्मन नहीं। और सूंड पर पांव रखकर एक ही जस्त में हुदज पर पहुंच गया। नकारे पर चोप पड़ी और लश्कर हरकत में आ गया। दरियाए शफक में गुस्ल करते आफताब ने जब सितारों की जुबानी सामूगढ़ के मैदान में बर्पा होने वाली क़यामत की खबर सुनी तो नंगे बदन आसमान पर निकल पड़ा। सारी दुनिया उसके जांसोज हुस्न से बिलबिला उठी। फलक बारगाह से 2 मील आगे दारा शिकोह का लश्कर खड़ा था। सबसे आगे तोपों का जखीरा था जो 50-50 कदम के फासले पर खड़ी थीं। उनके पीछे बारूद और गोलों के अंबार थे। 100-100, 200-200 मील खच्चर या घोड़े और हाथी अपनी अपनी तोपों के पीछे खड़े थे और तोपची मुस्तैद थे। उनकी तादाद 100 से कुछ ज्यादा थी। उनके आगे धब्बों की सूरत में दुश्मन का तोपखाना नजर आ रहा था। इनकी हिफाजत में हजारहा पैदल तुफंगे लिए खड़ा था। इसके बाद 1000 ऊंट सर से पांव तक झोलों, गर्दनियों और चश्मपोशों में डूबे खड़े थे। हर एक ऊंट पर 2 सवार जंबूर लिए बैठे थे। अब 500 हाथी पाखरें पहने होदों में 2-2 सवार उठाए खड़े थे। हर हाथी पर भी एक जंबूर यानी दूर की मार करने वाली भारी बंदूक लदी थी। राव छत्रसाल के बाएं बाजू पर कोई 1000 गज के फासले पर रुस्तम खान फिरोज जंग 100 हाथी और 12,000 सवार लिए हुक्म का मुंतजिर था। अगर इन तीनों फौजों को एक कमान तस्लीम कर लिया जाए तो उस पर चढ़े हुए चिल्ले की तरह राज राम सिंह राठौर सिपह सालारों की रिवायत के बरखिलाफ अपने सुनहरे घोड़े पर सवार पारे की तरह तड़प रहा था। 150 हाथियों की दीवार उसके 3 तरफ हल्का बनाए खड़ी थी और भाई भतीजे जिलों में परवानों की तरह उड़ रहे थे। पीछे 10,000 सोने के डांडों के झंडे उठाए नसब थे। और अब दारा शिकोह था। फतेह जंग के आहनी साजो सामान पर सोने की चादर चढ़ी थी और कीमती पत्थरों का पूरा चमन लहलहा रहा था। अमारी पर साया किए हुए आफताबगीर पर निगाह न ठहरती थी। पुष्ट पर 15 हाथी माही मरातिब उठाए खड़े थे और तोगो अलम संभाले थे। हाथियों के पीछे 50 ऊंट नौबत नकारे के लिए महफूज थे। दारा शिकोह ने रणबीर सिंह पिछवाहा को गर्दन के इशारे से करीब आने का हुक्म दिया। रणबीर सिंह घोड़े से उतरकर उस सीढ़ी पर पहुंच गया जो गुलामों ने लगा दी थी। जब उसका सर अमारी के करीब पहुंच गया तो मधुम आवाज में हुक्म मिला कि तुम बरकंदाज खान के सर पर मुसल्लत रहो। गद्दारी महसूस करते ही गर्दन उड़ा दो और तोपखाना अपनी कमान में ले लो।
ابھی رنبیر سنگھ اپنے گھوڑے پر سوار بھی نہ ہو پایا تھا کہ درگا سنگھاڑا حکم پا کر سیڑھی پر چڑھ گیا۔ فرمان ملا، 50 سرماؤں کے ساتھ امیر الامراء کے ہاتھی پر مستعد رہو، نافرمانی پر مائل دیکھتے ہی بوٹیاں اڑا دو۔ درگا سنگھ گرد کے بادل میں غروب ہو گیا اور دارا شکوہ اماری میں کھڑا ہو گیا۔ اب معلوم ہوا کہ یلغار کا حکم دینے والا ہے کہ دفتن غنیم کی توپیں گرجنے لگیں۔ دارا شکوہ نے ایک لمحے کا توقف کیا، پھر نصرت خاں کو حکم دیا، برق انداز خاں کو حکم دیا جائے کہ دشمن پر آگ کی بارش کر دے۔ نصرت خاں بذات خود صفوں کو چیرتا نکلا اور ساتھ ہی نقاروں پر چوٹ پڑی اور جنگ کے آغاز کا اعلان ہو گیا۔ برق انداز خان نے اپنے سرخ بھاری جھنڈے کو جو بندھا ہوا تھا زمین پر گاڑ دیا اور توپیں جو بارود اور گولوں سے بھری انتظار کر رہی تھیں فلیتا دیکھتے ہی دغنے لگیں۔ ان کی بھیانک آوازوں سے زمین ہلنے لگی، ہاتھی چنگھاڑنے لگے، گھوڑے علیلیں کرنے لگے اور چشم زدن میں تمام آسمان سیاہ گاڑے دھوئیں سے بھر گیا۔ دھوئیں کے اس موٹے نقاب کی اس طرف سے دشمن کی توپوں کی ایک باڑ سنائی دی، پھر آوازیں گونجنے لگیں، آدمیوں اور جانوروں کی سمجھ میں نہ آنے والی آوازوں کے حسب توفیق معنی پہنائے جانے لگے۔ ابھی دارائی توپیں آگ برسا رہی تھیں کہ نواب خلیل اللہ خاں گھوڑا اڑاتا آیا۔ میدان جنگ کے آداب کے مطابق زمین پر بیٹھے بیٹھے کورنش ادا کی اور بلند آواز میں مبارکباد دی۔ مہین پورے خلافت کو فتح مبارک ہو۔ برق انداز خاں کے توپ خانے نے غنیم کی صفوں میں حشر برپا کر دیا ہے۔ قبل اس کے کہ دشمن سنبھالا لے، ہم اپنی تلواروں پر اسے رکھ لیں اور کھڑے کھڑے میدان چھین لیں۔ دارا نے نواب کو خود کے چھجے سے ملاحظہ کیا، کچھ کہنے ہی والا تھا کہ رستم خاں فیروز جنگ کی بیدقیں نظر آئیں۔ اس نے تسلیم کے بعد گزارش کی، دشمن ہماری توپوں کی زد سے باہر ہے، اس لیے نمک خار کی رائے ہے کہ سامان جنگ کو برباد ہونے سے روکا جائے۔ نواب نے رستم خان کی کاٹ کو ہڈیوں تک پہنچتا محسوس کیا اور زہر میں بجھے لہجے میں مخاطب ہوا، خان اعظم کے خطاب کا کچھ تو بھرم رکھو رستم خان فیروز جنگ بہادر۔ دشمن کی صفیں درہم برہم ہو چکی، مورچالوں میں آگ لگ گئی، دم دمے غارت ہو چکے، دشمن پر شکست کا سایہ پڑنے لگا، اور تم کہتے ہو کہ دشمن ہماری توپوں کی زد سے باہر ہے۔ اگر جنگ مغلوبہ کا خوف ایسا ہی طاری ہے تو فلک بارگاہ کی حفاظت کا انتظام سنبھالو۔ ہم میدان جنگ ہی میں بوڑھے ہوئے ہیں، اس لڑائی کو بھی جھیل لیں گے۔ ایک ایک جملہ تیر کی طرح رستم خان کے کلیجے پر لگا، ہاتھ قبضہ شمشیر پر کانپ گیا اور خیال آیا کہ وہ دارا کے حضور میں ہے، جو برق انداز خان کی طرح ہر مسلمان امیر کو شک کی نگاہ سے دیکھنے لگا ہے اور انتہائی ضبط سے ولی عہد کی موجودگی کے آداب کو برتا۔ تاہم گھوڑا ریلتا ہوا نواب کے سامنے پہنچ گیا۔ قبل اس کے کہ وہ کچھ عرض کرے حکم ملا، خان اعظم اپنے مقام پر جائیں اور دوسرے حکم کا انتظار کریں۔ خان نے سر کو خم کیا اور اتنی زور سے گھوڑے کی مہمیز ماری کہ وہ پاکھر کے باوجود زخمی ہوتے ہوتے بچا اور چاروں پیروں پر اس طرح اچھلا جیسے ہرن تیر کھا کر اٹھتا ہے۔ سواروں اور پیادوں کو پھاڑتا ہوا خان اپنے لشکر میں آیا، خدام رکاب تھامے لپکے، لیکن وہ پھان پڑا۔ قبل اس کے کہ اماری سے سیڑھی اتار کر لگائی جائے، خان ہاتھی کے دانت پکڑ کر سوار ہو چکا تھا اور کھڑے کھڑے للکارا، ہم کے شجاعت ہمارے نام سے زندہ اور دلاوری ہماری ذات سے قائم ہے۔ دشمن پر چڑھ کر جلغار کرتے ہیں، جس کو رستمی کرنا اور اس فن جاری دکھانا ہو وہ گھوڑے اٹھا دے، نہیں تو تلواریں گلے سے اتار کر ڈھولک پہنا لے۔ خان کی رکاب میں اصیل گھوڑے تھے جو لگام سہنے کے عادی نہ تھے۔ خان نے تو کوڑے برسائے تھے، 12,000 زبانوں نے یک زبان ہو کر خان اعظم رستم خان فیروز جنگ بہادر کے نعرے جنگ کی تکرار کی۔ ساتھ ہی فیلبان نے ایسی چوٹ کی کہ خان کا ہاتھی توپ کے گولے کی مانند صفوں سے نکلا اور نشان کے ہاتھیوں کو دھکیلتا ہوا صف شکن خان کے توپ خانے پر چلا۔ جب رستم خان اپنے سارے لشکر کے ساتھ 100 گز پر چڑھ آیا تو صف شکن خان نے کلیجے کی ساری طاقت لگا کر آواز دی، ضرب، اور چھوٹی بڑی 150 توپیں ایک ساتھ سر ہو گئیں۔ سوار اور پیادے اور گھوڑے اور ہاتھی کٹے ہوئے درختوں کی طرح گرنے لگے۔ دوسری ضرب میں خان کا محافظ دستہ جو خاص لشکر کا سپر تھا نابود ہو گیا اور خان ان کی لاشوں کو رونتا ہوا توپ خانے پر چڑھ گیا۔ نامی گرامی توپیں تباہ کر دیں، ان کے بڑے بڑے چوبیں اڈے پھونک دیے، عملے میں سے جو ہاتھ لگ گیا اسے قتل کر دیا۔ قبل اس کے کہ خان کلان ذوالفقار خان اپنا توپ خانہ لے کر صف شکن خان کی مدد کو پہنچے، رستم خان اورنگزیب پر دھاوا کر چکا تھا۔ خون سے لال تلوار علم کیے نعرہ جنگ سے زمین و آسمان کو ہلاتا ہوا
قول کے اتنے قریب پہنچ گیا کہ اورنگزیب کا کوہ پہ کر ہاتھی نظر آنے لگا۔ خان نے تلوار کی نوک سے اشارہ کیا اور گرجا، شیرو شکار سامنے آ گیا۔ فیلبانوں کے آنکس اور سواروں کے مہمیز جانوروں کو چھیڑ رہے تھے کہ اورنگزیب کا مشہور سردار شیخ میر 5000 تجربہ کار سواروں کے ساتھ خان کا راستہ روکنے آ گیا اور 10 بدس جنگ کی نوبت آ گئی۔ ہاتھیوں کے بادل گرج رہے تھے، تلواروں اور نیزوں کی بجلیاں چمک رہی تھیں، تیروں کی بارش ہو رہی تھی، لیکن رستم خان پر رن چڑھا ہوا تھا اور جو موت سے ٹکرا رہا ہو اسے کون روکتا۔ پھر اورنگزیب کے دائیں ہاتھ کو جنبش ہوئی، سبز پوش قاصد حکم لے کر اڑا اور فرمان پاتے ہی خان زمان اسلام خان 10,000 سواروں کے ساتھ آندھی بن کر چلا اور تن واحد کی طرح خان اعظم پر گرا۔ یہ اتنا بھاری اور کاری حملہ تھا کہ بڑے بڑے سورما پیٹھ دکھلا دیتے، لیکن رستم خان نے اس کو بھی انگیز کر لیا۔ ہر چند کے ہزاروں سوار غنیم کی توپوں کا شکار ہو چکے تھے۔ دائیں بازو پر شیخ اور بائیں طرف خان زمان کا دباؤ بڑھ رہا تھا اور سامنے خود اورنگزیب حرکت کر رہا تھا، لیکن خان نے ایسا زبردست وار کیا کہ شیخ اپنا ہاتھی قربان کر کے جان بچا سکا اور خان شیخ کو مردہ سمجھ کر اورنگزیب پر چڑھ گیا۔ خان زمان اسلام خان جو دکن اور کابل کی لڑائیوں میں اورنگزیب کا دست و بازو رہ چکا تھا، اپنے سواروں کو سمیٹ کر پیچھے ہٹایا۔ اس طرح خان اعظم اس شتر سوار توپ خانے کی زد میں آ گیا جو ذوالفقار خان کی کمان میں خان اعظم کا تعاقب کر رہا تھا، لیکن خان نے پھر ایسی یلغار کی کہ اورنگزیب کو راستہ دینا پڑا۔ ساتھ ہی شتر سوار توپ خانے کی پہلی باڑ چلی اور پہلی گولی خان کے سینے پر لگی۔ خان اماری کی پشت سے ٹکرا گیا، لیکن سنبھل کر اماری کی زنجیروں کے سہارے نیچے اترا۔ سبزہ آغاز بیٹے سلابت خان نے کوتل گھوڑا پیش کیا، ہاتھ میں لگام لی تو بختر کی آستین سے ٹپکتے خون میں ڈوب گئی۔ بیٹے نے کچھ کہنا چاہا، ہونٹ کانپنے لگے، سننے سے پہلے جواب ملا، جانے پدر، میدان جنگ میں رستمی اور اسفند جاری کرتے ہوئے جان دے دینا تمہارے گھر کی میراث ہے اور تمہارے ہی گھر میں رہے گی۔ شاہجہانی علم کو رکاب کی زنجیر اور ساق پوش کے درمیان رکھ دیا اور باپ بیٹوں نے اورنگزیب کی سواری کے خاص سرداروں شیخ ہادی اور میر دلاور پر گھوڑے اٹھا دیے۔ اب خان اور اس کے ہوا خواہ چاروں طرف سے اورنگزیبی لشکر کے مضبوط حلقے میں تھے اور جنگ سلطانی لڑ رہے تھے۔ پھر اورنگزیب کی اماری سے تفنگ کا ایک وار ہوا اور زخمی خان اعظم جو صرف اپنے حوصلے کی بدولت گھوڑے کی پیٹھ پر قائم تھا، زمین پر آ گیا۔ خان زمان اسلام خان نے ہاتھی سے اتر کر اپنے ہاتھ سے خان اعظم رستم خان فیروز جنگ بہادر صوبیدار دکن کا سر کاٹ لیا اور اورنگزیب کے ہاتھی کے قدموں میں ڈال کر عرض کیا، دشمن کے سب سے بڑے سپہ سالار کا سر مبارک ہو، تخت طاؤس مبارک ہو۔ رستم خان کی موت ایسی ہی تھی۔ دارا شکوہ کا بایاں ہاتھ قلم ہو گیا تھا۔ اورنگزیب جتنا خوش ہوتا بجا تھا۔ سامو گڑھ کی لڑائی شاہجہاں کے دو بیٹوں کے مابین تخت و تاج کے حصول ہی کے لیے نہیں لڑی گئی، بلکہ یہ دو نظریوں کی جنگ تھی جس کا فیصلہ سامو گڑھ کے صفحے پر تلوار کی نوک سے لکھا گیا۔ سیاسی، تہذیبی اور عسکری نقطہ نظر سے یہ جنگ ہندوستان کی اہم ترین جنگوں میں سے ایک تھی۔ سامو گڑھ نے یہی نہیں کیا کہ ہندوستان کا تاج دارا سے چھین کر اورنگزیب کے سر پر رکھ دیا، بلکہ مغل تاریخ کے اس زریں باب پر مہر لگا دی جسے اکبر کا عہد کہا جاتا ہے۔ وہ عہد جس نے سیاست کو قومیت کا اعتبار عطا کیا تھا، جس نے ہندوستان کے قدیم ادب کو نئی زندگی اور نئی تفسیر کا خلط پہنایا تھا، جس نے پرانے فنون لطیفہ کو ثقافت اور استناد کا حق بخش دیا تھا۔ وہ مبارک عہد، وہ سنہرا زمانہ مجدد الفسانی کی تحریک احیاء کے ہاتھوں سامو گڑھ کے میدان میں ہار گیا، خاک و خون میں نہلا دیا گیا۔ وہ علم اس طرح سرنگوں ہوئے کہ پھر کبھی کسی کاندھے پر اس شکوہ سے نہ لہرا سکے۔ اس میدان میں دارا شکوہ نے اپنی شاندار فوج ہی نہیں کھوئی، بلکہ وہ خود اعتمادی بھی گم کر دی جو بڑی بڑی تباہیوں کو انگیز کر لیتی ہے اور عظیم الشان تعمیروں کی بنیادیں ڈال دیتی ہے۔ اب دارا شکوہ کی ٹوٹی ہوئی کشتی سیاہبخت طوفان کی چنگاڑتی موجوں کے رحم و کرم پر تھی۔ تقدیر نے دارا کو اس لیے زندہ بچا لیا تھا کہ بد نصیب ولی عہد سے ان بے محابہ عشرتوں کے ایک ایک قطرے کا حساب لینا تھا جو کشور ہند کے سب سے شاندار شہنشاہ نے اس پر روا رکھی تھی۔ 2 کروڑ کا ساز و سامان لوٹ کر فاتح اورنگزیب نے فلک بارگاہ میں قیام کیا۔ اپنے امرائے نامدار کے ساتھ نواب خلیل اللہ خان اور برق انداز خان سید جعفر کو جاگیر اور منصب سے نہال کیا اور دوسرے دن چھوٹے چھوٹے کوچ کرتا ہوا
اکبر آباد میں داخل ہونے کی بجائے باغ عمادت دولہ میں بارگاہ نصب کر دی۔ گوش گزار کیا گیا کہ شہنشاہ کے عنایت کیے ہوئے اشرفیوں سے لدے ہوئے خچروں اور روپیوں سے لدے ہوئے اونٹوں اور جواہرات کے صندوقوں کے ساتھ دارا شکوہ شاہجہاں آباد کی طرف کوچ کر چکا ہے۔ شاہجہاں آباد کے تمام راستے مسدود کر دیے گئے اور قلعہ مبارک کا اس طرح محاصرہ کر لیا گیا کہ اکبری مسجد کی فصیلوں پر توپیں چڑھا دی گئیں اور جمنا پر فرات کی طرح پہرے بٹھا دیے گئے۔ بوڑھا اور بیمار شہنشاہ جو سامو گڑھ کے ناقابل یقین انجام سے بے حواس تھا اور نڈھال ہو گیا۔ دنیا پرست جو اٹھتے ہوئے آفتاب کی پرستش کرتے ہیں، دن دہاڑے کھلے خزانے قلعہ معلیٰ کی ملازمت چھوڑ کر اورنگزیب کے حضور میں حاضر ہونے لگے۔ تاہم شاہجہاں قلعے کی مدافعت کرتا رہا، لیکن جب قلعہ معلیٰ کا کنواں پانی کی کفالت نہ کر سکا اور محافظ فوج جو چند ہزار نفوذ پر مشتمل تھی بددل ہونے لگی تو بادشاہ بیگم جہاں آرا بیگم شہنشاہ کی آخری سفارت کے فرائض دینے کی تیاری کرنے لگی۔ بیگم صاحب کے ہاتھیوں کے نشانوں کو دیکھتے ہی اورنگزیب نے حکم دیا شہزادہ محمد بہادر خان کو کلتاش، خان خانہ نجابت خان اور خان زمان اسلام خان پاپیادہ پیشوائی کو بڑھیں، اور چنڈول پر نگاہ پڑتے ہی وہ گھوڑے سے اتر پڑا۔ چنڈول کے پیچھے چلتا ہوا اپنی بارگاہ تک گیا۔ بادشاہ بیگم کے برآمد ہوتے ہی گھٹنوں تک سر جھکا کر کورنش ادا کی، دونوں ہاتھوں میں ہاتھ لے کر ساتھ لایا، تخت پر بٹھایا اور خود دو زانو فرش پر بیٹھ گیا۔ کنیزوں کے سروں پر رکھی ہوئی کشتیوں میں تحائف جو شہنشاہ کی طرف سے آئے تھے بادشاہ بیگم نے اپنے ہاتھ سے پیش کیے۔ انہی میں اکبری تلوار بھی تھی جس کا نام دل درپن تھا۔ اورنگزیب نے اس کے قبضے کو بوسہ دیا۔ اب خود شاہجہاں کی ایک تلوار سامنے آئی، اس کا نام عالمگیر تھا۔ اورنگزیب نے اس کو اٹھایا اور بوسہ دیا اور کئی بار آہستہ آہستہ عالمگیر منہ سے ادا کیا۔ کمر سے اپنی تلوار کھول کر ڈال دی، عالمگیر نامی تلوار پہن لی اور مدھم لیکن مضبوط لہجے میں بولا، محی الدین محمد اورنگزیب عالمگیر۔ بادشاہ بیگم نے ابرو اٹھا کر اس کو دیکھا، تحائف پیش کرتی رہیں، پھر اپنی طرف سے 4 لاکھ کے تحفے پیش کیے۔ ان کے ہاتھ اپنے فرائض کی انجام دہی میں مصروف تھے، لیکن دماغ معاف ہو گیا تھا۔ ان کو یقین ہو گیا کہ اورنگزیب تخت و تاج سے دستبردار نہ ہوگا، ذل سبحانی کو برداشت نہ کرے گا۔ تاہم انہوں نے اورنگزیب سے وعدہ لیا کہ وہ ذل سبحانی کے حضور میں پیش ہوگا اور بالمشافہ گفتگو کرے گا، اپنے معاملات کو سلجھائے گا۔ وہ شہزادہ مراد سے ملے بغیر سوار ہونے لگی تو اورنگزیب نے چنڈول کے پاس کھڑے ہو کر پھر اقرار کیا۔ ذل سبحانی کے حضور میں اورنگزیب کی طرف سے وہ تمام آداب پیش کر دیجئے جو رعایا کے کسی ادنا ترین فرد پر لازم ہوتے ہیں۔ پھر عرض فرمائیے کہ یہ مردود بارگاہ آج ہی شام کو قدم بوسی کے لیے حاضر ہوتا ہے۔ ظہر کی نماز پڑھ کر اورنگزیب سوار ہوا۔ 25,000 فوج جلوں میں چل رہی تھی اور اکبر آباد کی پوری آبادی ایک آنکھ بنی ہوئی اسے اپنے نئے شہنشاہ کو دیکھ رہی تھی، اور اس کی سواری اکبری مسجد کے سامنے آ گئی تھی کہ نواب شائستہ خان اور نواب خلیل اللہ خان حاضر ہوئے اور ایک خط جلوں میں پیش کیا جو بظاہر شاہجہاں کی طرف سے لکھا گیا تھا اور جو دارا کے نام تھا، لیکن گرفتار ہو گیا تھا۔ اورنگزیب نے ہاتھی روک لیا اور اماری میں بیٹھے بیٹھے خط پڑھا، یعنی شاہجہاں نے مہابت خان صوبیدار کابل کو حکم بھیجا ہے کہ وہ 50,000 سواروں پر مشتمل ایک نئی فوج آراستہ کر کے اور پنجاب میں مقیم شاہی فوجوں کے ساتھ شاہجہاں آباد کی طرف حرکت کرے، اور اسی اثنا میں اگر اورنگزیب اس سے ملنے قلعہ معلیٰ کے اندر آ گیا تو اس وقت عورتیں اس کی بوٹیاں اڑا دیں گی۔ اورنگزیب نے بظاہر اس خط کی صداقت پر تأمل کیا، تاہم احتیاط کے پیش نظر قلعے میں داخل ہونا ملتوی کر دیا اور دارا شکوہ کے محل میں اتر پڑا۔ چند روز بعد شاہجہاں نے مجبور ہو کر قلعہ حوالے کر دیا۔ شہزادہ محمد سلطان قلعے میں داخل ہو گیا، خزانوں اور کارخانوں پر قبضہ کر لیا۔ اکبر آباد سے فرصت پا کر اورنگزیب شاہجہاں آباد کے لیے سوار ہوا۔ شہزادہ مراد جو تاج پہنتا تھا اور تخت پر بیٹھتا تھا، اپنے خواصوں کے مشورے پر 1 منزل کے فاصلے سے کوچ و مقام کرتا تھا۔ ایک دن دعوت میں مدعو کیا گیا۔ ہر چند کے جانثاروں نے اسے سمجھایا کہ اورنگزیب نے فتح کے بعد سامو گڑھ میں دارا شکوہ کی بارگاہ آپ کو دینے کے بجائے خود استعمال کی، ذل سبحانی سے نامہ و پیام اپنی ذات تک محدود و مخصوص رکھا، قلعہ معلیٰ اپنے بیٹے کے اختیار میں دے دیا، بادشاہ بیگم سے آپ کی ملاقات کا انتظام نہ ہونے دیا، دارا شکوہ کا بے نظیر محل اپنے عمل میں رکھا۔ اس صورت میں آپ کو اپنے لشکر سے جدا نہ ہونا چاہیے۔ لیکن مراد اورنگزیب کی شکارگاہ کا ایک معصوم چرندہ ثابت ہوا۔ چند جانثاروں کے ساتھ دعوت میں شریک ہوا، شراب پی کر آرام کرنے لگا۔ ابھی آنکھ جھپکی تھی
کہ تقدیر سو گئی۔ شیخ میر نے پیروں میں زنجیریں ڈال دی، 4 ہاتھیوں پر بند عماریاں رکھی گئیں، ہر عماری پر 4000 سوار متعین کیے گئے اور چاروں ہاتھی مختلف سمتوں میں روانہ ہو گئے۔ انہی میں سے ایک پر مراد سوار تھا، قید تھا اور گوالیار پہنچا دیا گیا، اور جب پوست کا پانی اس کے بے پناہ جسم پر اثر نہ کر سکا تو ایک فرضی مقدمہ قائم کیا گیا اور گردن اڑا دی گئی۔ ملک جیون اورنگزیب سے ساز باز کر چکا تھا۔ دارا کی مجبور آنکھوں کے سامنے اس کا بچا کھچا سامان لوٹ لیا گیا۔ اس کے بعد سپہر شکوہ کے جواہرات تک اتار لیے گئے۔ بہادر خان کوکلتاش اور راجہ مرزا جے سنگھ جو دارا کے تعاقب پر مامور تھے 2 منزل پر مقیم تھے۔ جیون کا قاصد دیکھتے ہی عقابوں کی طرح اڑے اور دارا کو اپنے اختیار میں لے لیا۔ مرزا راجہ سامنے نہیں آیا، سامنے آنے کا متحمل نہ ہو سکا۔ کوکلتاش نے قلمدان دارا کے سامنے رکھ دیا۔ جب شاہجہاں آباد کے گنجان بازاروں سے دارا کی رسوائی کا بدقسمت جلوس گزرا تو سڑکیں اور چھتیں اور چبوترے اور دروازے انسانوں سے بھر گئے۔ عالمگیر نے دارا کو کوچہ و بازار میں اس لیے پھرایا تھا کہ رعایا اس کا انجام دیکھ لے۔ پھر بہادر خان کوکلتاش اپنے قیدی کو مانگ کر خواستپورہ کے محل میں لے گیا۔ عالمگیر نے حکم یہ صادر کیا کہ دارا شکوہ کا سر اتار کر پیش کیا جائے۔ عالمگیر نے گوشہ چشم سے ایک ایک چہرے کو دیکھا، لیکن حکم کی تعمیل کے خیال سے خوفزدہ چہروں کو دیکھ کر مقدر ہو گیا۔ پھر صف بستہ غلاموں کی صف سے ایک غلام نظر بیگ نے آگے نکل کر 7 سلام کیے اور ہاتھ باندھ کر عرض کیا، جہاں پناہ اگر اس بندہ درگاہ کو حکم دیں تو ابھی حاضر کر دوں۔ جا اس اہم خدمت کو انجام دے اور مراحم خسروانہ کا حقدار بن۔ پھر شہنشاہ نے سیف خان کی طرف نگاہ کی، اس مہم کی سربراہی تمہارے سپرد ہوئی۔ سیف خان نے لطف شاہی کی شکر گزاری میں سر جھکا دیا۔ وہ لوگ اندر آ چکے تھے، ان کے کپڑے دارا کی سیاہ بختی سے زیادہ سیاہ تھے، پگڑیوں کے سیاہ شملے ان کے چہروں کو چھپائے ہوئے تھے اور جلادوں کی سی آنکھیں چمک رہی تھیں۔ وہ تعداد میں 7 تھے اور خوفناک بھوتوں کی طرح دارا کو گھیر چکے تھے۔ پھر نظر بیگ نے سپہر شکوہ کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ دارا جو ان کی خونی آنکھوں میں اپنے قتل کا منصوبہ پڑ چکا تھا، تڑپ کر بولا، کیا ہے اور تم اس سے کیا چاہتے ہو؟ شہنشاہ کا حکم ہے کہ اس کو آپ سے جدا کر دیا جائے، یعنی یہ آپ کے ذبح ہونے کا منظر نہ دیکھ سکے۔ اپنے شہنشاہ سے کہو کہ ہماری سلطنت میں سے یہی ایک لڑکا ہمارے پاس رہ گیا ہے، اس کو ہم سے جدا نہ کریں۔ ہم کسی کے نوکر نہیں ہیں جو پیغام لے جاتے پھریں۔ نظر بیگ نے بڑی ترشی سے کہا اور سپہر شکوہ کا بازو پکڑ کر کھینچ لیا۔ سپہر شکوہ نے دونوں ہاتھ دارا کی کمر میں ڈال دیے اور بڑی زور سے چیخ ماری، جس کے درد سے خواستپور کا تاریخی محل کانپ اٹھا۔ کمزور مغموم دارا نے معاملہ ہاتھ سے نکلتے دیکھا تو بھاری بدن کے باوجود پھرتی سے اٹھا، لیکن اتنی دیر میں سپہر شکوہ کو 2 آدمی اٹھا کر کمرے میں گھس چکے تھے اور اس کے بند منہ سے گھٹی گھٹی سی آوازیں آ رہی تھیں۔ دارا نے چیتے کی طرح جھپٹ کر پلنگ سے تکیہ اٹھایا اور ترکاری کاٹنے والی چھری نوچ لی جو برے وقت میں کام آنے کے لیے چھپا رکھی تھی، لیکن اس کے بائیں پہلو پر تلوار کا وار ہو چکا تھا۔ اس نے لپک کر بشر خان پر کند چھری سے ایسا کاری حملہ کیا کہ چھری ہڈیوں میں پیوست ہو گئی اور دارا کی کوشش کے باوجود نکالی نہ جا سکی۔ چھری سینے میں پیوست چھوڑ کر دارا نے گھونسوں اور لاتوں سے حملہ کر دیا، لیکن پیشہ ور قاتلوں پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس کے زمین پر گرتے ہی نظر بیگ نے ذبح کر دیا۔ نظر بیگ اپنی وفاداری کا خونی پروانہ لے کر لال قلعے پہنچا۔ اسی وقت سر کو صاف کر کے سونے کے تشت میں رکھ کر اورنگزیب کے حضور میں پیش کیا گیا۔ اورنگزیب نے حقارت سے نگاہ ڈالی، بائیں ابرو کے پاس زخم کے نشان دیکھ کر اطمینان کیا اور نفرت سے بولا، بدبخت، ہم نے تو زندگی ہی میں تجھ پر نگاہ نہ کی، اب تجھے کیا دیکھیں گے۔ لاہوری دروازے پر دھڑ لٹکا دیا گیا اور چاندنی چوک کے چوراہے پر سر آویزاں کر دیا گیا۔ 3 دن کے بعد دارا کی میت کو غسل و کفن دیے بغیر، نماز جنازہ ادا کیے بغیر ہمایوں کے مقبرے میں دفن کر دیا گیا۔ اسی مقبرے کے سائے میں 200 برس بعد عالمگیر کا ایک جانشین، ایک پوتا بہادر شاہ ظفر امان کی بھیک مانگنے آیا۔ اسی مقبرے کی فصیلوں کے نیچے دودمان عالمگیر کے چشم چراغ مرزا مغل، مرزا قریش، سلطان اور مرزا ابو بخت کو سمندر پار سے آئے ہوئے ایک نظر بیگ نے بے رحمی اور بے دردی کے ساتھ قتل کیا۔ اسی مقبرے کی گود میں صرف ایک ایسا شہنشاہ آرام فرما نہیں ہے جس کی اولاد نے ہندوستان کی تاریخ میں ایک سنہری جلد کا اضافہ کیا، بلکہ وہ دارا شکوہ بھی سو رہا ہے جو ایک تہذیب،
ایک تمدن ایک کلچر کو زندہ کرنے اٹھا تھا، لیکن تقدیر نے اس کے ہاتھ سے قلم چھین لیا اور تاریخ نے اس کے اوراق پر سیاہی پھیر دی۔